طرفوں ماڑے بطریے شامی طرفوں ساڑے سازیں دینی طرفوں حاضرین محفل کے السلام علیکم بعد سلام عرض اس طرح ہے کہ اج دی تقریب سعید جس سلسلے دی انعقاد پذیر ہوئی تساں لوگ بخوبی واقفیت رکھنے ہو میرے دوستو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلسلے دی تقریب جڑی ہے انعقاد پذیر ہوئی میں عرض کراں یہ کہ کائنات دی عرضی دے اندر جتنی تقریبات منعقد ہونیاں اگر ساریاں نال نہ رکھیا جائے جشن عید میلاد النبی تے سچ کوئی شک نہیں فقط اتنا ثواب ہے انعقاد بزم معاشر میں کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے وغیرہ کچھ نہیں سا نہ اس کائنات اتنا معاشر سا آپ آئے آپ تشریف لے آئے کائنات عرضی نا نظام چلے گا آپ چند لمحات واسطے اس کائنات وچوں عرش برینی سیر اوپر گئے کائنات ساکت تو جامد ہوئے گی ثابت ہی ہویا کہ جانے کائنات آقا پاک ہی میرے دوستو پیر سائیں کدے اتنا گولیاں نے جنے کیا ہو کدے کوئی تھوڑی ریسٹ کری کہ نو مہربانی ہے تو سائیں جنے آیاو نہیں ٹائم چاہی دیو ذکر پاک آقا پاک نہ ہوئے تو ماڑے خیال نے مطابق گولیاں نہیں کوئی خاص ضرورت کوئی نہیں اللہ پاک آنا میں آپ اچھ رگاں پیا کرنا یا آپ سب کچھ پیا کرنا یا جشن میں ملانا تو ساں کی توفیقہ دینا یا پیا تو ساں بھی مناؤ سارے میں بھی ملانا تو ساں بھی مناؤ تو جنے تاں ہی یہ خوشیاں دو بالا ہو سن تو میرے دوستو قرآن مجید فرقان حمید اندر و ذات صفاتہ والا فرمانی کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی حق یا نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اس نا جواب ہے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ میرے دوستو شیرخانی خطہ پٹھوار نہیں ایک ثقافت یا اور اس نے وراثت ہے تو میں عرض کراں یہ کہ جڑی شیرخانی نے موجد لوگ سے جس نے وچ میرے استاد استاد الاستاد رحم علی سرکار سرکار فرمانے سے کہ شیرخانی نے مکمل ساز کڑا اور ستاریا اگر اس نے وچ کوئی تھوڑی ایکسٹینشن کی تھی کوئی اضافہ کیتا تو میرے استاد بھائی چودھری اکرم نے اضافہ کیتا اے باجا نواز جڑا جڑا بیٹھا سب تو پہلے باجا اس سازی نے وچ چودھری صاحب بجوایا اساں وی اس روایت کی قائم کرنے ہوئے کیونکہ وہ چنگے لوگ ہونے جڑی اسلاف دی روایت کی قائم و دائم رکھنے اساں وی کوشش کاوش کرساں چاچا پتریا جو کوئی جاننے ہاں سرکار نی بارگاہ وچ عطیہ تحفہ نذرانہ عقیدت کہ اللہ پاک آقا پاک نے ناتے پاک نے صدقے نال اساں سارے نے صغیرے کبیرے گناہ معاف فرمائے ساڑیاں اگلیاں منزلاں آسان فرمائے میرے دوستو ایک دفعہ سارے بندے کلمہ پاک یاد کرو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چند کلمات سازینا اسی جس ساڑی ستار نے بولو سن میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے آپ کی راہوں میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے بسم اللہ جی یار جی
عزیز ساتھی اس محفل پاک چاہے ہو سارے کی میرے طرف ہو اسلام علیکم اس تو بعد سرکار پیر نصیر الدین نصیر سرکار فرمایا سی کہ خاموشی سخن کی آبرو ہوتی ہے خاموشی سخن کی آبرو ہوتی ہے دا ناؤں کو اس کی آرزو ہوتی ہے فطرت نے دیا اسے تقدم کا شرف چپ رہنے کے بعد گفتگو ہوتی ہے تو انشاءاللہ اساں کوشش کرساں کہ تساں بزرگ برا دوست تو خوش جاؤ ہاں کو جڑا کرون رات آیا ہے تو اس کتنا سا خوش کر سکنے لیکن اساں پوری کوشش کرساں اس کی خوش کر بھیجی ہے محفل شرفانی بزرگاں کہسا کہ شغل بھی ہے عبادت بھی ہے تبلیغ بھی ہے تے محفلاں کیتیاں نہیں بلکہ کرائیاں جانیاں اساں جو کچھ بھی جاننے ہیں انشاءاللہ کوشش کرساں کہ تساں دی خدمت وچ پیش کراں جی ہو جی Thank you.
مالك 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 ماضي اپنے دے دلو یہاں راضی کہ انسان نے یہ تین زمانے ماضی ہو میرا جیڑا گزر گیا آل ہو جیڑا جانا بیا مستقبل ہو ہے جیڑا میرا آن علا سرکار آنے جیڑا ماضی گزری گیا میں اسنی رضا تے راضی ہاں جس رہے گزریا اپنے حال نے حال جماستا تے جیڑا مستقبل آن علا اس نا بھی انشاءاللہ ضرور استقبال کر ساں سرکار میاں صاحب فرمایا کہ جیویں پیارا راضی ہوئے مرضی ویک سجن دی جے تو اپنی مرضی لوڑے اے گل کدے نہیں بن دی جنہ دکھاں وچ دل پر راضی سکھ نہ تو وارے دکھ قبول محمد بخشا راضی رہن پیارے تو سرکار یعقوب سفری صاحب اس نے فرمانے ماضی اپنے تے دلوں راضی جیڑی گزر گئی ہے چنگی گزر گئی ہے یہ ماست مستقبل جڑا آنا لا اس نے پر بھی راضی ہیں کیوں میں راضی با رضا ہے ایک گل یاد رکھنے والی ہے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک کے سرکار فرمانے کہ اللہ پاک نے بارے میں جیسا تساں تصور رکھسو ایسا ہی تساں پاسو اگر سمجھو کہ وہ غفور الرحیم تو پھر وہ غفور الرحیم ہی حالت ہی تسائی مل سی اگر تسا نے ذہن نہیں چاہ کہ وہ جبارو کہارا
تو پھر سوچی کہ نہیں رہی سہ مسئلے بھی سن روبرو آ جاسی. تو پیر محبوب محبوب رحمت اللہ تعالی سرکار نے ایک شعر سرکار نے مولا غفور الرحیم ہے تو اے مولا میں تواڑی غفور الرحیم ہی کی آواز دینا ہے کیوں میں رحم نہ طلب گا رہا ہوں میں فضل نہ طلب گا رہا ہوں میں کرم نہ طلب گا رہا ہوں کسے جائیے نہ چڑھنا کہ مولا تم عدل کر سے کیوں میں سب سرکار فرمایا عدل کریں تے تھر تھر کمبن اونچیاں شانہ والے فضل کریں تے بخشے جاون میں ورگے منہ گالے. اس واسطے دوستو صدا اس نے فضل طلب کری آئے کرم طلب کری آئے. تو پیر صاحب آنے مولا غفور الرحیم ہے تو تیرے باج کے لال کی آٹا لائی یہ چارے طرف مصیبت تیر لیا آئے دکھ پیا اگ مال Thank you.
ਆਖੋ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਦਾ ਆਇਓ ਸ਼ਰਾਫ ਰੱਖੇ ਜਾਂ ਜ਼ਲੀਲ ਕਾਟੇ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ੇਰ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਦਿੱਖ ਸ਼ੇਰ ਸਰਕਾਰ ਯਾਕੂਬ ਸਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਚਾਹ ਦਿੱਖ ਸ਼ੇਰ ਹੋਰ ਆਮਦੇ ਬਾਰੀ ਤਾਲਾ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਤੇ ਰਸੂਲੇ ਮਕਬੂਲ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਦੀ ਮੁਨਾਸਬਤ ਨਾਲ ਆਮਦ ਔਰ ਨਾਤ ਬਿਆਨ ਕਰਸਾਂ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਨੇ ਉਲਿਆ ਵਿੱਚ ਚਾਹ ਦਿੱਖ ਸ਼ੇਰ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭੱਟੀ ਹੋਰਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਰਿਮਾਂਡ ਕੇ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਨੇ ਸਾ ਪਹਿਲਾਂ ਟੁੱਟਸਾਂ ਭੱਟੀਰ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਆਏ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕੋਲੀਏ ਬਰਾਲੇ ਆ ਭਾਈ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਪੁੱਛਦਾ ਕੱਚਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੋ ਸਰਕਾਰ ਯਾਕੂਬ ਸਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇਸਰਾ ਫਰਮਾਣੇ ਯਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਿਸੇ ਅਹਿਲ ਤਾਈ ਯਾ ਖੁਦਾ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਅਹਿਲ ਤਾਈ ਜੇ ਨਾ ਅਹਿਲ ਬਣਾਵੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਵਸਦੇ ਨਾਲ ਲੱਖਣ ਰਾਤ ਵਿੱਚ ਬਦਲ ਇਹ ਪੁਲੀਓ ਮੈਲ ਬਣਾਵੇ ਤੇ ਤੇਰੀ
دوستو اتشام دی گل غور نال سنی اسی تساں کیا خیال ہے اتشام آکھے آمدے باری تالا پیش کرنے نعت رسول انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشانی اولیاء وچند شہر اس تو بعد ہے پٹیروں کو پوچھ ساں بھائی آئے گا پتر جی جلے پوچھو کچھ دسنا پی جانا نا کیا خیال ہے تو کو نا چھڑی پانچ جی نا بھیجو نیندرا وچ کنو نا تو کوئی ایسی فکر والی گل ہی کوئی نہیں پتر جتنی تاری تب آئی پوچھ گچھ کر ان شاء اللہ نیندرا میں کول رکھیا وا چنگیا چنگیا جڑیا کی بچائی دیتا تو تھیا ہی کچھ نے تو گل یہ سی سفری مصطفیٰ دے خاندان وچ ابو جہل بناویں تا تیری مرضی بڑا پڑھیا لکھیا مجموعہ بیٹھا ہوا پیر صاحب تشریف فرمائے اللہ پاک نے صفاتی نام جڑی اس نے جی سمد نایا سمد نی تعریف ہے یہ کہ ہر آن ہر کڑی ہر لمحہ ہر کوئی اس نے محتاج اور ہر آن ہر کڑی ہر لمحہ وہ کسے نہ محتاج ایشا نے سمدی دی ہے جو چاہے سو کرے وہ مالک مرضیاں تو تارک اعظم صاحب سرکار فرمانے دانے بنا ماں تے باپ لے کرے آدم دس لے نا عیسیٰ روح اللہ نی والدہ ماجدہ مائی مریم سلام اللہ علیہ سرکار پر الزام آ گیا کہ تواڑی تے شادی نہیں ہوئی یہ بیٹا کس طرح آیا حکم ربانی آیا کہ مریم ان ساریاں کی بلائی دے گل دس بھائی عیسیٰ کو پوچھی گنو جڑا آیا عیسیٰ علیہ السلام پنگوڑے وچ بولے تانے جنے میں اللہ نا نبی ہاں میں نبوت کے نیتا آیا ہاں مگر کیسا والدہ موجود ہی ہے تارک اعظم صاحب آنے آدم صفی اللہ نہیں ہو ذات صفات والا ہی ہے کیڑی جس نے نہ ماں ہی ہے تو نہ باپ ہے مالک نہ مرضیاں نہ بنا ماں تے باپ تے کرے آدم گودے مریم روح اللہ سی اڑی کر دے اصل بہت جلدی کری چھوڑی ماڑے لے ماڑا دل سا انہیں کہ کیا جلیس کوئی کرار لیکن پٹی ہونا دل یہ آپ ہونی کی انہیں پانڈا پا جائے اصل گل یہ ہے بھائی نہ بڑے جڑے پانچ دے ٹوریا میں آج پورا زور لائی مجھے ٹورو حالا ماڑا خیال ہے تو سا ٹوری کیسے میں نہ ٹور لگا اتو بہت جڑے پانچیا کہ نہیں ٹوری کیسے میں نہ ناراض نہ ہونا جڑے یار کو رہتو سی ہوئی گچو ماڑا دل سا تھوڑا تے گزری گچا ہے تو اس بعد گپ شپ تو ناراض نہیں یاد تک نہ پہنچو
گرو ناراض نہ ہوئی کچھ باقی تسا ہن پانچ دینن کوشش کرو ٹورو پھالا میگی او جنے کو اور سے جنہ کہ تسا ٹوریا ہو سی اج ٹرنے والی گل کو نہیں تو شیر سرکار کروشی انور صاحب نا سرکار آنے مٹی دے لکشو نگار بوٹے مٹی دے لکشو نگار بوٹے آپیے جال نائیں آپیے مٹا ویسے ناتے رسول انبیاء پیش کرسا پتر گل کو گئی باسا رہی گل ہے جنہیں آج میں کی ٹورو ہاں پتر تو بھی تو میں نے ٹورنا کیونکہ میں تھوڑا چاچا جی ہاں چاچا پتر یا سٹے جائے تو بھونے ہاں یہ گل ٹھیک ہی پر ایک گل آخی سی بڑے پتر ہے میں کچھ پوچھ سا پتر جڑی تواری تب آئی ہے پوچھ انشاءاللہ کوشش کری تو میں دس سا او بزرگانا رائے ابراہیم اور نفرام ہویا نا دونا کیا بھئی راجہ بلادری ناری ننتلو کا اے بندے نے چھوڑنے کا کھنیا ہے گجر بلادری نال مانا تلو کا جیتا دا مانا لگا سرفا میں نہ کر رہا سٹیج ہے نہ مانا کرو نہ بے تسا نے سرفا کرنا اے گلد کلیر ہوئی گی نا تو کوئی کبرانے لی گلنی پتر جی کہا رہے کہی آ کوئی مسئلہ نہیں استاد نے مری سرکار تو ہی نیڑھائی ہے چودری ہی تھائی نیڑھائی سے تو باقی رہی گل سرفے نہیں سرفا کرو ہی نا نا ناس کرنے نا تسا کرو ٹیم تو تھوڑا جا پورا کرسا نا تو سرکار شیر صاحب حکمتا تیریا کون جانے اندر خاک دے نور سما دینا ہے چاڑ پل کچھ کالیاں شاہ آٹھا فوراً رحمت دا می برسا دینا ہے پھر کیا کرنا ہے اب رایا آیا جد کعبے لوٹانے دئی اب رایا آیا جد کعبے لوٹانے دئی ابا بینا تو لشکر مروا دینا ہے تیرا حکم نہیں جس نے جمیل بنیا کیا کرنا ہے ہائے تو کتان دا گلے پا دینا ہے یہ کریے کی کوئی جا نہیں بول لے دی بول لے دی ہائے بول لے دی یہ کیسے کم تو مولا یہ ایو جے بھی پیدا
ਦਾਤੇ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਸਰਕਾਰ ਆਣੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਕੁਝ ਤਖਤੇ ਤੇ ਚੜਨ ਖਾਤਰ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਕੁਝ ਤਖਤੇ ਤੇ ਚੜਨ ਖਾਤਰ ਕੁਝ ਤਖਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਕੀਮ ਮਰ ਗਿਆ ਮਰ ਕੇ ਸਕਦੇ ਆਤਸ਼ੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਈ ਔਲਾਦ ਕੀ ਸੈਕੜੇ ਹੀ ਮਰੀ ਗਏ ਇਹ ਉਸਨੀਆਂ ਇੱਕ ਬਤਾਈਆਂ ਮਰ ਕੇ ਸਕਦੇ ਆਤਸ਼ੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕੋਈ ਜੰਮਨ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਯਤੀਮ
مسکرا کے اذر گلاب بکھرے تو شہیدان چمن بے باغ کیتے رائے صاحب کے سرکار فرمانے دانے میرے مولا کدرے موج آبادی زمین اُتے کدرے موج یہ رنگا رنگ پانیاں واہ بار گلانی پر ستم دیکھو او کڑا کڑی پل بار جوانیاں دی اے جان اے جان طوفان دے نال بھر کے کردا کاریا بے کشتی بانیاں قبل فیصلہ آئی گلو کیڑی عذر رب قیوم بقا باقی اور کھیڑ سا پل بلے افانیاں یہ دنیا والی وہ دنیا نہیں صدا رہنی یہ دنیا کوڑ میلا کوڑی بات آئے یہ مارو لکھوے اڈاریاں چند دے وال آئے بھی کسے دنیا آخری رات دائے اے رشیا والیو زورا نے ٹٹوے جانا اے پاسا پالتوے جانا کائے نات دائے اے جے کجریا سردار دو اے صدا پہ فرمائی دی کھیڑ کی تھی